سے پوچھو مقام خوشبو صفا سے پوچھو گلی کے سوکے حیا سے پوچھو علی کا رتبہ گھٹانے والو علی کا رتبہ خدا سے پوچھو لہد میں منکر نکیر پوچھیں گے تو میں یہ کہہ کے ٹال دوں گا سوال مشکل ہے فرشتوں جواب مشکل گسا سے پوچھو لہد میں منکر نکیر پوچھیں گے تو میں یہ کہہ کے ٹال دوں گا سوال مشکل ہے فرشتوں جواب مشکل گسا سے پوچھو آئیے حضرات اب نعت نبی کے چند شعر پڑھنے کے لیے میں دعوت سخن دیتا ہوں میری مراد جناب حافظ محمد جنید رضا کو کہ وہ مائک پر اپنی نعت سے ہم سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائے بہت تیزی کے ساتھ بہت پرانے دو مصروں کے ساتھ بلبل کو چین ملتا ہے باغوں کے پھول سے ہم سب کو سکون ملتا ہے نعت رسول